تمہارے ساتھ کرنا. طارق یعقوب موجود ہیں سر, تھینک یو سو مچ فار یور پریشیس ٹائم. ایز یو سیڈ کہ آپ 2004-05 سے گولف کھیل رہے ہیں, تو کیسی گیم لگتی ہے آپ کو؟ اٹس فائن گیم, بہت زبردست ہے اور اٹ کین بی کنٹینیوڈ ٹل لیٹ ایجز. اور لیکن ہمیں تو گراؤنڈ میں کافی ینگسٹرز بھی نظر آئے. ینگسٹرز بھی آ سکتے ہیں لیکن ہے کہ دے کین کنٹینیو ٹل لیٹ ان دیئر ایج. اور اٹس اے واک آلسو, اٹس اے گیم آلسو, کمپٹیشن, سوشلائزیشن اور لوگوں سے ملاقات ہو جاتی ہے. آج کل کے پروشوب دور میں آپ ایک دوسرے سے مشکل ہوتا ہے وقت نکالنا کسی کے لیے, لیکن ادھر گپ شپ ہو جاتی ہے سب سے. اینڈ یو انجوائے دی کمپنی آلسو. میں نے کل کچھ انٹرویوز کیے نا, تو لوگ کہہ رہے تھے کہ پروفیشنل گولفرز کے ساتھ کھیلنے کا اپنا ہی مزہ ہے, لیکن آپ نہیں سمجھتے کہ ان سے زیادہ مزہ شاید وہ پرانے دوستوں کے ساتھ کھیلنے کا آتے ہیں؟ پرانے دوستوں کے ساتھ کھیلنے کا مزہ تو زیادہ ہے, لیکن اگر آپ نے کمپٹیٹیو گولف کھیلنی ہے تو پھر تو آپ کو پروفیشنل گولفر کے ساتھ کھیلیں گے تو آپ زیادہ انجوائے کریں گے. اینڈ یو لرن دیم, لرن اٹ فرام دیم آلسو. تو اس حساب سے تو پروفیشنل کے ساتھ ہے, لیکن اگر آپ نے کمپنی انجوائے کرنی ہے تو پھر دوست ہے, دوستوں کے ساتھ کھیلیں. روزمرہ کی زندگی کے لیے اگر آپ ایک اچھے گولفر ہیں تو یہ گولف آپ کو کون کون سی چیزیں سکھا دیتی ہے؟ تحمل مزاجی سکھاتی ہے گولف انسان کو, اور غصے سے دور کر دیتی ہے, غصے سے دور کرتی ہے, کنسنٹریشن ہوتی ہے اور اس سنگ کی چیزیں. اٹس اے ہیلدی ایکٹیویٹی. ایک اچھے گولفر کے اندر کون کون سی کوالٹیز ہونی چاہیے جو اسے ایک اچھا گولفر بنا سکتی ہیں, لیٹس سپوز اگر وہ نہیں ہے؟ گولفر کام ہو, کنسنٹریٹڈ ہو اور اپنے سوئنگ کے اوپر کنسنٹریٹ کرے, زور نہ لگائے, ایجیٹیٹ نہ ہو, اریٹیٹ نہ ہو گولف میں, تو ہی از اے گڈ گولفر. سر ہم نے دیکھا کہ کراچی کے اندر کہا جاتا ہے کہ انٹرنیشنل گولفرز کی واپسی ہوئی, بین الاقوامی گولفرز بھی انہوں نے آ کے کراچی کے اندر کھیلے, اور یہ جو ٹورنامنٹ تھا 11 سال کے وقفے کے بعد ہوا. جب اتنا زیادہ گیپ آئے گا تو پھر ہم گولف کو عالمی سطح کے اوپر پاکستان کا نام کیسے بنے گا؟ جب تک ملکی حالات ٹھیک نہیں ہوں گے. لیکن ماضی کی نسبت تو بہت بہتر ہیں. ماضی کی نسبت تو بہت بہتر ہیں لیکن اتنے اچھے نہیں ہیں. دوسرا اپنے کورسز جو ہیں وہ اتنے اس اسٹینڈرڈ کے نہیں ہیں. ابھی ڈی ایچ اے ملتان میں ایک کورس آ رہا ہے اچھا, وچ از گوئنگ ٹو بی انوگریٹڈ بائی چیف آف آرمی اسٹاف. اس کورس کو جنرل بلال بہت ایفرٹ کر رہے ہیں کہ اس کو اس لیول پہ لایا جائے اور تاکہ گولفر آئیں. لاہور میں دو ایک گولف کورس ہیں جس میں لوگ آتے ہیں, لاہور میں ہے, کراچی میں ہے. جتنے کورسز آپ کے اچھے ہوں گے اور جتنے آپ کے اپنے کمپیٹیٹرز اچھے ہوں گے تو اس کی وجہ سے لوگ آئیں گے, اور آپ دوسرے ان کو گیم کو گیم پروموٹ کریں تو اس وجہ سے لوگ ادھر آنا شروع ہوں گے. آپ سمجھتے ہیں کہ اگر پاکستان میں گولف کو فروغ دینے کے لیے اقدامات کیے جائیں, حکومتی سطح کے اوپر بھی کچھ ہونے چاہیے, تو اس سے جو پاکستان کا سافٹ امیج ہے وہ بھی دنیا کے سامنے جا سکتا ہے؟ بالکل, انشاءاللہ سافٹ امیج پاکستان کا بڑھے گا جب باہر کے لوگ آئیں گے, ہمیں دیکھیں گے ادھر, ہم سے ملے جلیں گے. ابھی تو ایک پرسیپشن باہر بنی ہوئی ہے کہ شاید ہم ایکسٹریمسٹ ہی ہیں, ہم اسپورٹس سے, دوسری سوشل ایکٹیویٹیز سے ہم بہت دور ہیں, لیکن ایسا نہیں ہے. لیکن یہ تب ہی ہوگا, لوگ آئیں گے, ہم ان کے لیے وہ ماحول پیدا کریں گے, فرینڈلی ہوں گے ان کے ساتھ, کورسز کو ڈیولپ کریں گے, ان کو فیسلٹیز ادھر پرووائڈ کریں گے اور وہ سیکیورٹی فیل کریں گے تو تب لوگ آئیں گے ادھر. ہمارے میڈیا کا اس میں بہت رول ہے, ہمارے اسپورٹس کے اوپر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, آرمی کین پلے اے ویری گڈ رول, اور آرمی ابھی تک پلے کر بھی رہی ہے کیونکہ موسٹ آف دی گولف کورسز جو ہیں وہ آرمی مینٹین کر رہی ہے اور اس کو پروموٹ بھی کرتی ہے اور میچز وغیرہ کروا کے اس کو ایڈورٹائز بھی کر رہی ہے. دوسرا یہ جو انڈسٹریلسٹ ہیں اور وہ ان کی اسپانسرشپ دیں لوگوں کو, یہ جتنے نئے گولفرز ہیں جو افورڈ نہیں کر سکتے, وہ ان کی اسپانسرشپ دیں, دے شیل ایکسٹینڈ دیئر فیسلٹیز. دے رہے ہیں لیکن میرے خیال ہے بڑے محدود لیول پہ, بہت منیمل سی ہے. ان کو جابز دیں, اگر ویسے بینیفٹ نہیں کر سکتے ان کو جاب دے دیں, ان کے کوالیفیکیشن کے مطابق جاب دے دیں تاکہ وہ کچھ اپنا کیری کر سکے اپنے آپ کو. ابھی تو ان کے لیے کیری کرنا مشکل ہے, اٹس اے لٹل ایکسپینسو گیم, تو جب تک وہ کیری نہیں کر پائیں گے اور پیس آف مائنڈ کے ساتھ کھیل نہیں سکیں گے تو وہ ہاؤ کین دے بی اے گڈ گولفر.